لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت پر جنات نے بھی مذمت کی۔ حضرت نائلہ بنت فرافسہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کرنے کے لیے کچھ لوگ گھر میں داخل ہوئے، اس وقت کمرے میں ایک ہاتف ایک کونے سے ان لوگوں کو پکار کر کہہ رہا تھا، لیکن نظر نہ آتا تھا، لیکن لوگ اس کی آواز سن سکتے تھے۔ وہ کہتا تھا، اگر دنیا اس جوان سے زائل ہو جاتی ہے اور یہ جوان جنت کا وارث بن جاتا ہے تو جنت ہی افضل ہے۔ اگر شہادت کے احکام نازل ہو چکے ہیں تو اب انسان کیا ہیلا کر سکتا ہے۔ حضرت عثمان غنی کو جہالت و ظلم کی وجہ سے قتل مت کرو، اس لیے کہ تم سے قیامت کے دن حضرت عثمان غنی کے قتل کے بارے میں حساب لیا جائے گا۔ پھر وہ کہتی ہیں کہ لیکن ظالموں نے پھر بھی حضرت عثمان کو شہید کر دیا اور ہاتف کی آواز کی کوئی پرواہ نہ کی۔ اس واقعے کو ابن النجار نے التاریخ میں، انہوں نے جو تاریخ کی کتاب لکھی ہے، اس میں نقل کیا ہے۔